औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं मेरा चैनल जर्नी टुवर्ड ड्रीम्स। तो आज मैं आपको, जैसे कि आपने थंबनेल भी देखा है, थोड़ा अमेरिका के इलेक्शंस जो कि नवंबर में एक्सपेक्टेड हैं उनके बारे में बताना चाहूँगा कि आजकल अमेरिका में जो सदारती इलेक्शंस हैं उसके सिलसिले में काफ़ी कैंपेन्स जो हैं वो चल रही हैं। वो कैंपेन्स भी कुछ इस तरह की नहीं चल रही जैसे कि पिछले जो इलेक्शंस थे उसमें चलती आ रही थी, क्योंकि इसकी काफ़ी रीज़न्स हैं। सबसे बड़ी रीज़न तो पेंडेमिक है, जिसकी वजह से अब वो जो लास्ट जो अब जितने इलेक्शन गुज़रे हैं उसमें तो बाकायदा तौर पे जलसे और मतलब इस तरह के इज्तिमा हुआ करते थे मुख्तलिफ़ स्टेट्स में जाके, फिर वहाँ पे एड्रेस करना लोगों को और उनको अपने जो पार्टी का एजेंडा है उसके बारे में बताना, लोगों को कन्विंस करना, फ़ंड रेजिंग करनी, मतलब सारा कुछ जो है वो अब उस तरह नहीं है जैसे कि पहले था, इस पेंडेमिक के पहले जैसे कि था। तो आजकल जो हम देख रहे हैं मीडिया में भी कभी न्यूज़ सुनने में आई है एक कि जो बाइडन जो कि नायब रह चुके हैं 2 दफ़ा, पहले भी नायब अमेरिकी सदर रह चुके हैं, उनके वो जब सदारती इलेक्शंस के दौरान मुबासा होता है अमेरिका में, एक तरीक़ेकार ऐसा होता है कि जो एक प्रेसिडेंट है और जो नॉमिनेटेड है या नॉमिनेट किया जाता है दूसरा कैंडिडेट, उन दोनों का आपस में मुबासा होता है एक दूसरे के साथ, और उसमें वो एक दूसरे के साथ क्वेश्चन आंसरिंग करते हैं, बाकायदा एक दूसरे को पूछते हैं और पेशेंस के साथ सुनते हैं और उसको रिप्लाई करते हैं, और आवाम भी बैठी होती है, लोग भी बैठे होते हैं और लोग भी देख भी रहे होते हैं, टीवी पे भी देख रहे होते हैं, लोग घरों में भी देख रहे होते हैं। तो कुछ इस तरह ही हुआ कि 1-2 दफ़ा मिस्टर जो बाइडन ने कुछ इस तरह के अलकाब उनके लिए कहे हैं मिस्टर डोनाल्ड ट्रंप के, जैसे कि उनको मस्खरा कह दिया कि मिस्टर डोनाल्ड ट्रंप एक मस्खरा आदमी है, और इस किस्म का हल्का फुल्का उन्होंने यूज़ किया है। कुछ अब ना अब्यूसिव नहीं है कि इस पे कोई कह सके कि उन्होंने अब्यूज़ कर दिया है और हाथापाई हो गई है, कुछ उधर इस तरह नहीं है वहाँ पे। और लास्ट टाइम, ये लास्ट वीक की ही बात है कि मिस्टर जो बाइडन ने डोनाल्ड ट्रंप के बारे में कह दिया कि जी बोलते बोलते उनको इंटरप्ट कर रहे थे स्पीच के दौरान, मिस्टर जो बाइडन की स्पीच के दौरान मिस्टर डोनाल्ड ट्रंप उनको कुछ कहना चाह रहे थे, इंटरप्ट कर रहे थे, तो उन्होंने कह दिया गुस्से में, विल यू शट अप मैन। तो आगे से जो प्रोग्राम का था वो प्रोड्यूसर या कह लें, उन्होंने ब्रेक के लिए कह दिया और बिल्कुल उनको दोनों को काम डाउन करने के लिए इतनी सी बात पे कि विल यू शट अप मैन, जो मिस्टर जो बाइडन ने मिस्टर ट्रंप को कही। मिस्टर ट्रंप ने इवन फिर भी उनको कहा कि यू नो यू आर नाउ here from 47 years, you know everything, you know the situation, और सारा कुछ उन्होंने उनको यही बताया, ना कि उनकी उस बात के ऊपर जवाब देने की ज़हमत समझी जो उन्होंने कहा कि विल यू शट अप मैन। तो एक तो ये चीज़ यहाँ से शो होता है कि शायद अमेरिकन जो है वो दुनिया को दिखाना चाह रहे हैं हम कितने महज़्ज़ब हैं, हम बड़े सिविलाइज्ड हैं, हम हमारी डेमोक्रेसी ऐसी है कि हम डेमोक्रेसी की जो हमारी रवायात हैं हम उसमें बड़ा बर्दाश्त रखते हैं, और दुनिया देखे जी किस तरह से क्रिटिसाइज़ भी हो रहा है और आगे से रिस्पांस आ रहा है। जबकि दूसरी साइड पे हम देखें तो जैसे कि कुछ ममालिक में हाथापाई तक बात पहुंच जाती है, तो लोग एक दूसरे पे जूते उछालते हैं, लोग कुर्सियां मार देते हैं उठा के सेनेट में और
اسمبلیز میں کچھ اس طرح کا مطلب ایسا ہنگامہ کھڑا کر دیتے ہیں کہ گالیاں دینا شروع کر دیتے ہیں ایک دوسروں کو. تو یہاں پہ پازیٹیو پہلو یہ ہے دیکھنے کی چیز کہ مسٹر جو بائیڈن جو ہیں جو کہ صدارتی امیدوار ہیں, مسٹر ٹرمپ نے تو اپنا کافی حد تک کر لیا کام, اور ہمارے سامنے ان کی جو اچیومنٹس ہیں اور ان کے جو سارا. اب بات یہ ہے کہ مسٹر جو بائیڈن جو کہ 77 ایئرز اولڈ ہیں, ان کے کیا آگے آنے کے بعد اقدامات ہوں گے, ان کے اوپر یہ سوچنے کی بات ہے کہ نیکسٹ جو ہے دنیا کے اوپر ابھی جو کافی ایشیائی ممالک میں بھی اور جنگوں کا ایک پورا ایک نقشہ کھینچا جا رہا ہے اور اسلحے کی توڑ ایک لگی ہوئی ہے, اور ہر کوئی جو ہے وہ ایک افراتفری کے عالم میں ہے کہ کچھ کہیں سے کوئی ایک دوسرے کے ساتھ اتحاد قائم کیے جا رہے ہیں کچھ, تو وہ اس معاملے میں کیا کر پائیں گے. دوسرا یہ ہے کہ مسٹر جو بائیڈن ان کا جو سابقہ آپ کہہ لیں کہ ہسٹری میں انہوں نے پہلے تو بڑی ایک وکالت کا جو ہے ان کا رہا ہے شعبہ کہ ایک وکیل کی حیثیت سے انہوں نے کچھ دیر کام کیا ہے, پھر انہوں نے ایک فرم جوائن کی, اور فرم جوائن کرنے کے بعد انہوں نے پھر اپنی ایک فرم قائم کی, اور اس کے بعد انہوں نے اس فرم کو جوائن کرنے کے بعد مسٹر جو بائیڈن نے سینیٹرز کے الیکشن میں پارٹیسپیٹ کیا, اور وہ آپ حیران ہوں گے کہ تاریخ کے امریکن تحریک کے 5ویں کم عمر ترین امریکی سینیٹر ہونے کے ساتھ ساتھ وہ ڈیلاویئر کے سب سے طویل ترین خدمتگار بھی ہیں, سینیٹر بھی ہیں, رہ چکے ہیں. 2008 میں صدر باراک اوباما کے ساتھ انہوں نے 27ویں امریکی نائب صدر کی حیثیت سے اپنا عہدہ سنبھالا تھا. پھر 2012 میں وہ دوبارہ بھی منتخب ہوئے نائب صدر کے حوالے سے. اب دیکھتے ہیں کہ مسٹر جو بائیڈن جو ہے وہ اپنا ایجنڈا کس طریقے سے, ویسے تو میں نے ایک ویب سائٹ بھی ہے ان کی جہاں پہ دونوں پارٹیز اپنے ایجنڈا جو ہے وہ شو کرتی ہیں کہ بھئی ہم یہ کام کریں گے, ہمارے یہ پلاننگز ہیں, اور ہم ان کے اوپر اتنی انویسٹمنٹ اور اس چیز پہ اتنا کام کریں گے, اور یہ ہمارے ٹارگٹس ہوں گے. میں نے دیکھا ان میں کچھ خاص فرق نہیں ہے دونوں کے, لیکن مسٹر جو بائیڈن کے کچھ ایک دو چیزیں ایکسٹرا ہیں ان کے کہ کرنا چاہ رہے ہیں جو. اور 2017 میں ہی ان کو مسٹر اوباما نے, جو باراک اوباما سابقہ امریکی صدر رہ چکے ہیں, انہوں نے جو بائیڈن کو صدارتی تمغہ برائے آزادی بھی بخشا ہے. اور اب یہ ہے کہ خود انتخابی مہم لڑ رہے ہیں اس وقت جو بائیڈن 2020 کے جمہوری صدارتی امیدوار ہیں. تو لیٹس سی کہ آگے کیا ہوتا ہے الیکشنز میں. نومبر میں سامنے آ جائیں گی چیزیں اور رزلٹس بھی. اور ایک چیز اور جو کہ اب امریکہ میں اور بلکہ الیکشنز کے حوالے سے جو بہت زیادہ ہے کہ یہ سوچا جا رہا ہے کہ زیادہ تر الیکشن کے جو ووٹنگ کا سسٹم ہوگا وہ بائی پوسٹ ہوگا ڈیو ٹو پینڈیمک. تو بائی پوسٹ اگر ہوگا تو اس میں سم ٹائمز ڈیلے ہوتا ہے. تو یہ ڈیلے جو ہے وہ کافی ایک مدت پہلے بھی ہوا تھا, اور 37 ڈیز ایون اف آئی ایم ناٹ رانگ اپروکسیمیٹلی 37 ڈیز کے بعد جا کے رزلٹ جو ہے وہ اناؤنس ہوئے تھے. تو ابھی اگر اس طرح کی کوئی سچویشن ہوتی ہے, پھر آگے سپریم کورٹ کے جو جج کا ہے فیصلہ, کچھ چیزیں چل رہی ہیں امریکہ میں جن کا ابھی فوری طور پہ تو سامنے نہیں آتی, لیکن ایسا ایسا کلیئر ہونا شروع ہو جائیں گی جو الیکشن جو ہے وہ قریب آنا شروع ہوں گے. تو یہ تھا ایک مختصر سا میرا اپنا اوپینین. اختلاف رائے رکھ سکتے ہیں لوگ, کسی کا اپنا ایک نقطہ نظر ہوتا ہے سوچنے کا, دیکھنے کا, بات کرنے کا. تو اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئے تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں, لائک کریں, شیئر کریں اور کامنٹس دیں. مجھے انتظار رہے گا آپ کے کامنٹس کا. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا, اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. خوش رہیں, ہمیشہ آباد رہیں, اور ہمیشہ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے اور آپ کے گھر والوں کو. تھینک یو سو مچ. السلام علیکم.